बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं दुआ गो हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप जहाँ भी होंगे खैरियत से होंगे। आज मैं बात करूँगी नज़र बद पे और उसके असरात क्या होते हैं और उससे हिफाजत की दुआओं पे। तो चलते हैं, अहादीस पढ़ते हैं जिनसे हमें पता चलेगा कि नज़र बद क्या है और इसका हम पे क्या असर होता है और इनसे हमने बचना कैसे है। फरमान रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नज़र का लगना हक है। अगर कोई चीज़ तकदीर पर सबकत दे जाने वाली होती तो नज़र होती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी उम्मत में अल्लाह की किताब, इसके फ़ैसले और तकदीर के बाद सबसे ज़्यादा तादाद नज़र बद के असरात से मरने वालों की होगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मज़ीद फरमाया, नज़र बद एक अच्छे भले इंसान को कब्र में और ऊँट को हंडिया में दाखिल कर देती है। The Prophet Muhammad, peace be upon him, said, most of those that die of my community, other than the ordination and predestination of Allah, are by the evil eye. Recite Ayat al-Kursi and 4 goals, 3 times in the morning and 3 times in the evening for protection from the evil eye. जिब्राईल अलैहिस्सलाम का दम। हज़रत अबादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि जिब्राईल अलैहिस्सलाम रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास हाजिर हुए इस हाल में कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कांप रहे थे। तो जिब्राईल अलैहिस्सलाम ने कहा, बिस्मिल्लाहि अर्कीका मिन कुल्ली शैइन युज़ीका मिन हसद हासिदिन व कुल्ली ऐनिन वस्मुल्लाहि यशफीका। एक और मरतबा पढ़ती हूँ ताकि आपको समझ आ जाए और ये दम आप किया करें। बिस्मिल्लाहि अर्कीका मिन कुल्ली शैइन युज़ीका मिन हसद हासिदिन व कुल्ली ऐनिन वस्मुल्लाहि यशफीका। अल्लाह के नाम के साथ मैं आपको दम करता हूँ हर उस चीज़ से जो आपको अजियत देती है, हर हासिद के हसद से और हर नज़र बद से, और अल्लाह के नाम के साथ अल्लाह आपको शिफा दे। अल्लाहुम्मा अज़हिब हर्रहा व बरदहा व वसबहा। तर्जुमा, ए अल्लाह नज़र बद की गर्मी और इसकी ठंडक और इसकी तकलीफ़ को दूर फरमा। एक शख्स को नज़र लग गई थी तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसके सीने पर हाथ रख के ये दुआ फरमाई थी। ये शदीद नज़र बद जो लगती है उसके लिए ये दुआ है। यानी वो जो सहाबी थे उनको किसी और सहाबी ने नहाते हुए देखा था और उनका जिस्म इंतहाई खूबसूरत था, तो उस नज़र बद के असर से वो पानी में डूबने लग गए थे और उनका सांस भी नहीं आ रहा था। जब ये बात हजूर पाक को बताई गई तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पानी में उतरे और उन्होंने ये पढ़ के उन पे दम किया, उनके सीने पे हाथ रखा, तो 3 मरतबा ये पढ़ा तो वो अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गए। अल्लाहुम्मा अज़हिब हर्रहा व बरदहा व वसबहा। हज़रत उम्मे सलमा रज़ियल्लाहु अन्हा ने फरमाया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनके घर में एक लड़की देखी जिसके चेहरे पर नज़र बद लगने की वजह से काले धब्बे पड़ गए थे। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इस पर दम कर दो क्योंकि उसे नज़र बद लग गई है। जब नज़र बद लगती है तो आपकी शक्ल में भी कुछ ख़राबी पैदा हो जाती है, या तो रैश हो जाता है, दाने निकल आते हैं, धब्बे पड़ जाते हैं, या आपके जिस्म की खूबसूरती, आपके चेहरे की खूबसूरती मुतासर होती है। तो नज़र बद की अगर दुआएं पढ़ ली जाएं तो वो असरात ख़त्म हो जाते हैं। अब मैं कुरान पाक की सूरत कलम की आयत 51-52 आपको पढ़ के सुनाती हूँ। ये मेरे पीर साहब ने भी मुझे बताई थी। उन्होंने मुझे डिफरेंट तरीका बताया था और यहाँ पे डिफरेंट तरीका लिखा है, दोनों तरह से पढ़ा जा सकता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वइन यकादुल्लज़ीन कफ़रू लयुज़लिक़ूनका बिअब्सारिहिम लम्मा समिउ ज़िक्र व यक़ूलून इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। वइन यकादुल्लज़ीन कफ़रू लयुज़लिक़ूनका बिअब्सारिहिम लम्मा समिउ ज़िक्र व यक़ूलून इन्नहु लमजनून वमा हुवा इल्ला ज़िक्रुल लिल आलमीन। किसी को नज़र लग जाए चाहे कितनी सख्त हो, इस आयत को 11 मरतबा पढ़कर दम करने से इंशाअल्लाह शिफा होगी। 11 मरतबा पढ़ के पानी पे दम करके ख़ुद भी पी सकते हैं, अगर किसी को नज़र लगी हो उसको भी पिला सकते हैं, खुसूसन बच्चों को लगी हो उनको पिला सकते हैं, और ऐसे भी दम कर सकते हैं।
اور دوسرا طریقہ جو مجھے میرے پیر صاحب نے بتایا تھا، اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس عطا فرمائے، ان کا انتقال ہو چکا ہے اور وہ بہت ہی ماشاءاللہ نیک اور سادہ اور بہت اچھے انسان تھے. انہوں نے مجھے ہر نماز کے بعد اول آخر 3 مرتبہ درود ابراہیمی اور 3 مرتبہ یہ آیت پڑھنے کے لیے بتایا تھا. اول آخر 3 مرتبہ درود شریف اور درمیان میں یہ آیت 3 مرتبہ ہر نماز کے بعد. اس سے بھی بہت، یہ تو میرا اپنا تجربہ ہے، بہت ہی فائدہ ہوتا ہے اس سے اور طبیعت بالکل ہلکی ہو جاتی ہے. نظر بد سے حفاظت کی ایک مختصر دعا جو آپ اپنے بچوں کو یہ پڑھ کے دم کر سکتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم حضرت حسین اور حضرت حسن حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی ان کلمات کے ساتھ حفاظت فرماتے تھے. وہ کلمات یہ ہیں: اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامۃ ومن کل عین لامۃ. اعوذ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامۃ ومن کل عین لامۃ. میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی حفاظت میں آنا چاہتا ہوں تمام جن اور آسیب سے اور ہر بری نظر سے. اپنے بچوں پر صبح شام ان کلمات کو 3 بار پڑھ کے دم کریں. انشاءاللہ نظر سے حفاظت رہے گی، لگی ہوئی نظر اتر جائے گی اور شیطان کے شر سے حفاظت رہے گی. نظر بد دور کرنے کا ایک اور وظیفہ. حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نظر بد دور کرنے کا ایک خاص وظیفہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو سکھایا اور فرمایا کہ حضرت حسن اور حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما پر یہ پڑھ کے دم کیا کریں. ابن عساکر میں ہے کہ جبرائیل علیہ السلام نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس تشریف لائے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت غمزدہ تھے. سبب پوچھا تو فرمایا حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو نظر لگ گئی ہے. فرمایا یہ سچائی کے قابل چیز ہے، نظر واقعی لگتی ہے. آپ نے یہ کلمات پڑھ کر انہیں پناہ میں کیوں نہ دیا؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے پوچھا کہ وہ کلمات کیا ہیں؟ فرمایا یوں کہو: اللہم ذا السلطان العظیم والمن القدیم ذا الوجہ الکریم ولی الکلمات التامات والدعوات المستجابات عاف الحسن والحسین. عاف الحسن والحسین. عافل کے بعد آپ اپنے بچوں کی، یا اگر آپ خود کے لیے پڑھ رہے ہیں تو اپنا نام لیں گے، یا پھر آپ جس بچے کو دم کریں اس کا نام لیں گے. من انفس الجن واعین الانس. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا پڑھی. وہیں دونوں بچے اٹھ کھڑے ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کھیلنے کودنے لگے. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لوگوں، اپنی جانوں کو، اپنی بیویوں کو اور اپنی اولاد کو اسی کے ساتھ پناہ دیا کرو، اس جیسی اور کوئی پناہ کی دعا نہیں. حدیث پاک میں حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: نظر لگنا حق ہے. حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جنوں کے شر اور انسانوں کی نظر لگ جانے سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگا کرتے تھے. یہاں تک کہ معوذتین نازل ہوئیں تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کو لے لیا اور ان دونوں کے ماسوا سب کو ترک کر دیا. جب سورۃ فلق اور سورۃ ناس نازل ہوئیں تو اس کے بعد نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے باقی دعاؤں کو چھوڑ دیا تھا اور صرف یہ 2 صورتیں پڑھ کے وہ خود کو اور باقیوں کو دم فرمایا کرتے تھے، کیونکہ اس میں ہر چیز سے حفاظت کی دعا آ جاتی ہے. جادو کے اثرات ہوں، نظر ہو، اپنی حفاظت کے لیے پڑھنا ہو تو سورۃ فلق اور سورۃ ناس صبح شام آپ 3 مرتبہ پڑھ لیں اور ہر نماز کے بعد 1 مرتبہ، تو یہ ہر چیز کے لیے کافی ہو جاتی ہے. یہ بھی حدیث میں آیا ہے. تو ایک بار اس کو پڑھ لیتے ہیں اور پھر اپنی ویڈیو کو میں ختم کرتی ہوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد. کہہ دو کہ میں مخلوق کے رب کی پناہ پکڑتا ہوں اس چیز کے شر سے جو اس نے پیدا کی، اور اندھیری رات کے شر سے جب وہ چھا جائے، اور گرہوں میں پھونکنے والیوں کے شر سے یعنی جادو جو کرتے ہیں، اور حسد کرنے والے کے شر سے جب وہ حسد کرے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس. کہہ دو میں پناہ پکڑتا ہوں لوگوں کے رب کی، لوگوں کے بادشاہ کی، لوگوں کے معبود کی، وسوسہ ڈالنے والے کے شر سے جو وسوسہ ڈال کر پیچھے ہٹ جاتا ہے یعنی شیطان. وہ جو لوگوں کے سینوں میں وسوسہ ڈالتا ہے جنوں اور انسانوں میں سے. تو امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو
پسند آئی ہوگی. اپنے اور اپنے پیاروں کو یہ دعائیں پڑھ کے اللہ کی حفاظت میں دیا کیجیے. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں. فی امان اللہ.